بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، مدنی طاہر آپ کی خدمت میں ایک نئے ریویو کے ساتھ حاضر ہے۔ دوستو آج آپ کی خدمت میں جن گاڑیوں کا ریویو پیش کرنے جا رہا ہوں وہ بہت ہی صاف ستھری، بہت ہی گڈ لکنگ کنڈیشن میں موجود ہیں، تو آئیے بڑھتے ہیں اپنی گاڑیوں کی طرف۔ دوستو ہماری پہلی گاڑی جو ہے وہ ٹویوٹا لینڈ کروزر آر کے آر 70 سیریز ہے۔ یہ گاڑی اس وقت ڈی ایچ اے فیز 6 لاہور میں موجود ہے، بہت ہی اچھی کنڈیشن میں، اچھے لک میں یہ گاڑی موجود ہے، فلی ریسٹورڈ ہے۔ 70 سیریز ایل سی آر کے آر گاڑی ہے، یہ جاپان سے اس گاڑی کو امپورٹ کیا گیا ہے اور فیس لفٹڈ برانڈ نیو انٹیریئر ہے اس گاڑی کا، رسٹ فری گاڑی ہے۔ میکینیکلی اس گاڑی کے تمام پارٹس ورکنگ کنڈیشن میں ہیں، صاف ستھری حالت میں ہیں، میکینیکلی یہ گاڑی بالکل پرفیکٹ ہے۔ 1KZ پاور فل انجن ہے اس گاڑی کا اور پاور ونڈوز اور پاور سٹیرنگ بھی اس گاڑی میں موجود ہیں۔ ٹائرز کے لحاظ سے یہ گاڑی صاف ستھری حالت میں، اچھی کنڈیشن میں موجود ہے اور الائی رمز بھی اس گاڑی کی اچھی کنڈیشن میں ہیں۔ اوریجنل ڈاکومنٹس اس گاڑی کے موجود ہیں اور تمام کے تمام اس گاڑی کے ڈاکومنٹس موجود ہیں۔ تو دوستو باڈی کے لحاظ سے بھی یہ گاڑی بہت ہی صاف ستھری حالت میں ہے، بلیک کلر میں اس گاڑی کا بہت ہی اچھا لک ہے۔ انٹیریئر کے لحاظ سے بھی یہ گاڑی پرفیکٹ ہے، تمام کی تمام چیزیں ورکنگ کنڈیشن میں ہیں۔ اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 25 لاکھ بتائی گئی ہے، تو اگر آپ نے یہ گاڑی خریدنی ہے، آپ کو اس کے مالک کا رابطہ نمبر حاصل کرنا ہے، تو وہ میں نے اپنے فیس بک پیج پر اپلوڈ کر دیا ہے، جس کا لنک آپ کو میری اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو یہ تھی اس گاڑی کے بارے میں انفارمیشن۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ گاڑی پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ تو آئیے بڑھتے ہیں اپنی دوسری گاڑی کی طرف، لیکن اس سے پہلے اگر کسی بھائی نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو پلیز یار سبسکرائب ضرور کریں، اور اگر میرے چینل کے ذریعے آپ کوئی بھی گاڑی خریدتے ہیں تو دوستوں میں آپ کو کلیئرلی بتا دوں میں ان گاڑیوں کا آنر نہیں ہوں، میرا ذمہ نہیں ہوگا۔ تو دوستوں آئیے بڑھتے ہیں اپنی دوسری گاڑی کی طرف۔ ہماری دوسری گاڑی جو ہے وہ ٹویوٹا لینڈ کروزر پراڈو 1987 ماڈل ہے۔ دوستو یہ گاڑی بھی نہایت ہی صاف ستھری حالت میں موجود ہے۔ ڈیٹیل کے مطابق اس گاڑی کا جو ماڈل ہے وہ 1987 بتایا گیا ہے اور 1PZ 3500 CC ڈیزل انجن ہے اس گاڑی کا۔ انجن جو ہے اس گاڑی کا بالکل نیو انسٹال کیا گیا ہے، اس لحاظ سے یہ گاڑی بالکل پرفیکٹ ہے۔ پرل وائٹ کلر ہے اس گاڑی کا اور آرمی ایکشن گاڑی ہے یہ۔ ایوریج اس گاڑی کی جو ہے وہ 10 کلومیٹر جو ہے وہ سٹی کی ہے اور 12 کلومیٹر جو ہے وہ لانگ ڈرائیو کی ہے۔ ورک کے لحاظ سے یہ گاڑی بالکل فری ہے، کسی قسم کے ورک کی اس گاڑی میں ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ سسپینشن بھی اس گاڑی کا بالکل اوکے ہے۔ باڈی کے لحاظ سے یہ گاڑی بہت ہی صاف ستھری حالت میں موجود ہے، اسکریچ لیس باڈی ہے اس گاڑی کی اور فور ویل اس گاڑی کا پرفیکٹلی ورکنگ کنڈیشن میں موجود ہے۔ تو اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 20 لاکھ بتائی گئی ہے۔ اگر آپ نے یہ گاڑی خریدنی ہے اور اس کے مالک کا رابطہ نمبر آپ نے حاصل کرنا ہے تو وہ آپ کو میرے فیس بک پیج پر مل جائے گا، جس کا لنک میں نے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اپلوڈ کر دیا ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ دونوں گاڑیاں پسند آئی ہوں گی، اگر پسند آئی ہیں تو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ